أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اسلامک فقہ یوٹیوب چینل کی جانب سے تمام ویورز کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید ہے کہ اللہ کریم کے کرم سے آپ دوست احباب خیریت و عافیت کے ساتھ ہوں گے. اللہ تبارک و تعالی آپ تمام دوستوں کو دین دنیا کی عزتوں سے مالا مال فرمائے. اللہ کریم تمام عالم اسلام کی خیر فرمائے. آج کی اس زبردست ویڈیو کے اندر جمعۃ المبارک کا بابرکت دن اور اس کا ایک بہت ہی بہترین وظیفہ آیت کریمہ کی صورت میں ہم آپ کے سامنے لے کر حاضر ہیں. اللہ کریم ہمیں حقیقی معنوں میں بندہ مومن بننے کی توفیق نصیب فرمائے. دوستو آیت کریمہ کیا چیز ہے تو آئیے حدیث آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان, حضرت سیدنا سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ شہنشاہ پیکر حسن و جمال رسول بے مثال بی بی آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ کے لال جناب حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت ذنون یعنی کہ حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے مچھلی کے پیٹ میں یہ کلمات پڑھے تھے, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. ترجمہ, کوئی معبود نہیں سوا تیرے اور پاکی ہے تجھ کو بے شک مجھ سے بے جا ہوا. لہذا جو مسلمان ان کلمات کے ساتھ کسی بھی مقصد کے لیے دعا مانگے گا اللہ تبارک و تعالی اس کی دعا کو قبول فرمائے گا. سنن ترمذی شریف کے اندر یہ حدیث موجود ہے. قرآن کی اس آیت مبارکہ میں اسم اعظم ہونے کے بارے میں کئی بزرگوں کی رائے ہے, کوئی بھی آفت اور مصیبت کے وقت پڑھنے سے بہت زیادہ فائدے ہوتے ہیں. جب یونس علیہ الصلات والسلام کو مچھلی نگل گئی تھی تو آپ علیہ الصلات والسلام نے مچھلی کے پیٹ میں اس دعا کا ورد کیا تھا, اور جمعے کے دن آیت کریمہ کا یہ جو خاص وظیفہ ہے, ہر حاجت اور مراد پوری ہوگی, ناممکن کو ممکن میں بدل دینے والا یہ بہت ہی زبردست وظیفہ ہم آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہیں. انشاءاللہ مشکلات سے نکالنے والی یہ آیت کریمہ روزی اور روزگار میں برکت کے لیے آیت کریمہ, ایسی پریشانی جس سے نکلنا ناممکن ہو چکا ہو تو اس نیت کے ساتھ اس کا آپ نے وظیفہ کرنا ہے کہ اللہ کریم میری تمام مصیبتیں پریشانیاں تکلیفیں دور فرمائے, رزق کی تنگی دور فرمائے, حاجات کی تکمیل ہو. تو اس آیت کریمہ کا وظیفہ جمعے کے دن کرنا آپ کا کام ہے, اللہ تبارک و تعالی آپ پہ کرم فرما دیں گے. تو ویورز ہر بندے کے اندر خامیاں خرابیاں بھی ہوتی ہیں, لیکن ساتھ انسان کے اندر نیکی کرنے کی بھی صلاحیت ہوتی ہے اور بھی بہت زیادہ جوہر ہوتے ہیں. اگر انسان تھوڑی سی کوشش کرے اپنے عقل کے مطابق تو اللہ تبارک و تعالی انہیں ہر مشکل سے ناممکن سے نکال سکتے ہیں. جیسے حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کے حالات کے مچھلی کے پیٹ میں سے نکلنا یہ ناممکن بات ہے. آج ایسے حالات میں اگر کوئی ہو تو اس کے لیے بھی یہی خوشخبری موجود ہے, کسی مشکل مسئلے سے نکلنے کے لیے یہ لاجواب ہے, مگر یقین جو ہے وہ شرط ہے, یعنی کہ اللہ کی ذات پہ توکل اور بھروسہ ہونا ضروری ہے. اگر کسی کی شادی نہ ہو رہی ہو, کوئی رشتہ نہ آتا ہو, تو جائز مقصد کے حصول کے لیے یا کوئی ہمارے اکثر دوست احباب وہ رابطہ کرتے ہیں کہ مجھے جاب سے فارغ کر دیا گیا, نکال دیا گیا, تو کیا کیا جائے. تو ان تمام مقاصد کے لیے جمعہ کا دن بہت ہی برکت والا دن, پھر شعبان المعظم کا جمعہ جب شعبان ہم سے رخصت ہوتا نظر آ رہا ہے,
اور آگے رمضان کریم جو ہے وہ برکتوں والا مہینہ قریب سے قریب تر ہے، جب ہم جمعے کی بابرکت گھڑیوں میں ساعتوں میں اپنے رب کا ذکر کریں گے اور اپنا ظالم ہونے کا اقرار کریں گے، تو پھر انشاءاللہ تعالی بہت جلد کامیابی ملے گی، بہت جلد اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے انسان کے اوپر کرم ہوگا۔ میں یہاں ایک اور بات آپ کو بتاؤں، بیماری کوئی بھی ہو تو انشاءاللہ آپ یہ وظیفہ اس بیماری کے لیے 21 دن لگاتار کریں، تو میں امید کرتا ہوں اللہ کی ذات پہ کامل یقین کے ساتھ کہ اللہ ضرور ہر قسم کی بیماری سے نجات کا پروانہ نصیب فرمائیں گے۔ یہ 21 دن کا عمل ان لوگوں کے لیے ہے جو اسے بیماری کے لیے کرنا چاہتے ہیں، اس کے علاوہ جو جمعے کے دن کا معاملہ ہے یہ الگ میں اس کا طریقہ کار جو ہے آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ اگر آپ نے ابھی تک اسلامک فقہ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن بٹن پر کلک کریں تاکہ آنے والی تمام نئی پریشانیاں مصیبتیں تکلیفوں سے اللہ جو ہے وہ آپ کو نجات نصیب فرمائے، آپ کو ان کے حوال کے مطابق ویڈیوز ملیں گی اگر آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، تو انشاءاللہ تمام معاملات سے نمٹنے کے لیے قرآنی روحانی وظائف کا مجموعہ آپ تک پہنچتا رہے گا، اس میں آپ کا فائدہ ہے۔ تو ویورز، جمعے کی بابرکت گھڑیوں میں یہ کس طرح وظیفہ کرنا ہے کہ آپ نے طلوع فجر سے لے کر رات گئے تک، اور ہاں یہ ہر جمعے کو بھی آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، ہر جمعے کو بھی، اور اس کی عام اجازت ہے۔ اول آخر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے 11 مرتبہ، 11 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اور درمیان کے اندر آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، کوشش کریں کہ ترجمے کے ساتھ ہو جائے، اگر ترجمے کے ساتھ نہیں ہے تو ویسے یہ قرآن کی آیت عربی میں ہی پڑھتے رہیں۔ یہ آپ نے پڑھنی ہے 313 مرتبہ، 313 مرتبہ لا الہ الا انت، لیکن یاد رکھنا ہے ہر دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھنی ہے۔ مثال کے طور پہ آپ جب وظیفہ شروع کرتے ہیں ابتدا میں درود شریف پڑھتے ہیں 11 مرتبہ، تو پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ کریم کے کرم سے آپ کی تمام مشکلات جو ہیں وہ حل ہوں گی، اور اللہ کریم آپ کو غیب کے خزانوں سے رزق دولت عطا فرمائیں گے اور آپ کی بیماریاں تکلیفیں پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ ویور، میں آپ کو یہاں یہ بتاؤں کہ ایک بہت ہی قریبی دوست جن کا یہ عمل جو تھا لگاتار چل رہا تھا، اللہ کریم نے انہیں اس عمل کی بنا پہ بہت کچھ عطا فرمایا، تو آپ بھی اس وظیفے سے محروم نہ رہیے گا، اللہ کی ذات پہ توکل اور بھروسہ رکھتے ہوئے جمعے کی ان بابرکت گھڑیوں میں آپ نے 313 مرتبہ یہ آیت کریمہ جو ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 313 مرتبہ پڑھنی ہے بسم اللہ کے ساتھ، اور اس کے بعد اپنے آپ کو پھونک مار دیں، دم کر دیں، گھر میں بچے چھوٹے ہیں انہیں کر دیں، کاروبار والی جگہ پہ ہیں تو وہاں کاروبار کے چاروں کونوں میں دم کر دیں، انشاءاللہ اللہ کریم کے کرم سے ہر قسم کی آفات و بلیات سے اللہ کریم آپ کو محفوظ فرمائیں گے۔ فالج کا مریض ہو، جس بھی قسم کا مریض ہو، آیت کریمہ ذکر کرتے رہے پڑھتے رہیں، ایک دن آئے گا اللہ تبارک و تعالی آیت کریمہ کا صدقہ، دعائے حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ اس انسان کو ہر قسم کی بیماری سے، دکھوں سے، تکلیفوں سے نجات کا پروانہ نصیب فرمائیں گے۔ امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ دوستوں کو ضرور فائدہ ہوگا، اور بالخصوص اگر رشتے کے لیے آپ اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں کہ مناسب جگہ پر یا جہاں آپ شادی کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے الگ صورت میں آپ کو بتا دوں، نماز عشاء کے بعد باوضو حالت میں
قبلہ رخ ہو کر خوشبو لگا کر نہایت دل جوئی یکسوئی کے ساتھ 500 مرتبہ لا آپ نے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھنا ہے. تو انشاءاللہ اللہ عز و جل پڑھنے کے بعد دونوں ہاتھوں کو الٹا کر کے آپس میں ملائیں اور منہ کے آگے کر کے جس جگہ رشتہ کرنا مقصود ہو اس گھر کی طرف پھونک مارتے ہوئے دم کریں. اس کے بعد بارگاہ الہیہ میں دعا مانگیں. انشاءاللہ تعالی اللہ کریم کے کرم سے چند ہی دنوں میں آپ کو کامیابی نظر آئے گی. تو اللہ ہم سب کو دین دنیا کی عزتوں سے عظمتوں سے مالا مال فرمائے, مالک عرض و سما ہماری نیک حاجات کی تکمیل فرمائے. اپنی نیک دعاؤں میں ضرور ہمیں بھی یاد رکھا کریں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.